بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کہا جاتا ہے کہ فلاں مولوی نے یا ماسٹر نے بچے کے ساتھ بدکاری کی ہے۔ اس پر اتنی باتیں آتی ہیں سوشل میڈیا پر، جی دیکھو مولوی نے یہ کام کیا، نہیں جی تو ماسٹر تھا، وہ پادری جو کرتے ہیں جی، یہ ساری باتیں غلط ہیں۔ دیکھو ہم انسان ہیں، چاہے پادری ہے وہ بھی انسان ہے، فرشتہ نہیں ہے، اور ہم مولوی بھی انسان ہیں، اور اسکول ماسٹر بھی انسان ہے۔ ہاں جس نے غلطی کی اس کو سزا ملنی چاہیے، پاک زمانہ ہے، پاک صحابہ ہے، کیا کلمہ ہے، گو کلمہ پڑھنے والے بزرگوں سے غلطی ہوئی یا نہیں ہوئی؟ بدکاری کی سزا ان پر آئی ہے؟ جی لگی ہے ان کو۔ اچھا چوری کی سزا ان پر آئی ہے، ان کو چوری کی سزا لگی ہے؟ جی۔ تو 1400 سال بعد عالم سے ہی غلطی ہو سکتی ہے، قاری سے ہو سکتی ہے، ماسٹر سے ہو سکتی ہے، پادری سے ہو سکتی ہے، ہم انسان ہیں، داغ داغ مت کو سب داغ دار ہیں، بے داغ بس وہی جو پروردگار ہے، کیفی جو چلے گا اسے ٹھوکر ہی لگے گی، غلطی سے بری فطرت آدم تو نہیں ہے، کل بنی آدم خطاؤن و خیر الخطائین التوابون۔ ہم اپنا غصہ ٹھنڈا کرتے ہیں، جی سکدر لوگوں نے یہ کام کیا، جی ایتھیس نے یہ کیا، مولوی نے یہ کیا، اللہ کے بندے ہم انسان ہیں، ہم سے غلطی ہوگی، ہر کسی سے غلطی ہوگی، ہاں اس کی جو سزا ہے وہ نافذ کرو۔ سزا میں اخلاقیات، حدود کے نفاذ میں، قانون میں اخلاقیات، ایٹیکیٹس نہیں چلتے ہیں، پرنسپلز، حدود، قوانین، اس میں اخلاقیات نہیں چلتے ہیں، نافذ کرنا چاہیے، جو انہیں غلطی کی ہے اس کو سزا ملنی چاہیے۔ اور دوسری بات یہ کہ تحقیق کر لیا کرو، پروپیگنڈے میں آ کر بہت کچھ اول فول الما پلما مار لیتے ہو، تو تحقیق کرو نا۔ قرآن میں اللہ فرماتے ہیں ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا، اگر آپ کے پاس کوئی فاسق یا کوئی نیک آدمی بھی تفسیر قرطبی کوئی خبر لائے تو اس پر یقین مت کرو جب تک تصدیق نہ کرو، تفتیش نہ کرو، جستجو نہ کرو۔ جب سچ آ جاتا ہے، جھوٹ نے دنیا کو برباد کیا ہوتا ہے، تحقیق کرو، فوراً اٹیک مت کرو کسی بھی فرد پر یا مقطع فکر پر یا طبقہ پر، نہیں بھائی یہ ظلم ہوا ہے، زیادتی ہوئی ہے اور اس کی سزا نافذ ہونی چاہیے، چاہے وہ جو بھی ہے۔ اگلی بات یہ کہ جی ہم جنس پرستی ہو گئی ہے اور گناہ ہو گیا اور بچی کی عزت تار تار ہو گئی، آپ نے میڈیا میں بڑے قرآن و حدیث کے درس شروع کیے ہوئے ہیں، لوگوں سے جانا اچھا سبق لیں گے، آپ نے میڈیا پر جو فحاشی اور بے حیائی اور جو گندگی شروع کی ہے اس کا یہی ہوگا، گندگی تو ہوگی، آگ سلگاتے ہو شعلے نہ بنے، واہ آگ لگاتے ہو جی، شعلے نہیں ہونا چاہیے۔ بچیوں سے ہم ڈانس کرواتے ہیں شو میں، پھر بدکاری ہو جاتی ہے، کہتے یہ غلط ہے، تو یہ شو میں یہ ڈانس بچیوں سے کرانا ٹھیک ہے، یہ چیز غلط ہے، یہ ٹھیک ہے، یہ تو قرآن و حدیث میں جو چیز ہے وہ ٹھیک ہے، جس میں جس چیز پر قرآن و حدیث میں تنقید ہے اس سے منع کیا گیا تو اسے منع ہو جاؤ نا، منع ہوتے نہیں ہو پھر کہتے ہو جی یہ غلط ہوا ہے، یہ غلط ہے، یہ ٹھیک ہے۔ قرآن و حدیث میں قرآن اور حدیث یہ کہیں گے، دونوں کہیں گے یہ ہمارے لیے سردار ہیں، قوانین ہیں، ہمارا آئین ہے کہ یہ ٹھیک ہے یہ غلط ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے، عقل عطا فرمائے، اور میڈیا والوں سے گزارش ہے اور اسی طرح ٹی وی چینلز جتنے بھی ہیں کہ آپ قرآن و حدیث کی ترویج کریں، اخلاقیات یہ لوگوں کو سکھائیں، لوگوں کو گناہوں سے بچائیں، جو ہمارے کرتوت ہیں، جو ہماری غلطیاں ہیں اس میں تو یہی ہوگا جی، مکافات عمل ہے۔ اللہ مجھے اور آپ حضرات کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔